أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد کل نیکیوں کے احکام اور مسائل میں سے ایک بڑا ہی اہم مسئلہ سننا ہم نے شروع کیا تھا، اور وہ مسئلہ یہ تھا کہ ہماری اپنی نیکیوں کا دار و مدار ہماری نیتوں پر ہے، اور ہماری نیت ہمارے اپنے عمل کے درجے کو گھٹاتی بھی ہے بڑھاتی بھی ہے. یعنی اگر آدمی کی نیت بہت اچھی ہو، اخلاص ہو، تو وہ عمل چھوٹا ہو کر بھی اللہ کے پاس بڑا ہو جاتا ہے، اور وہیں نیت میں کھوٹ ہو، خلل ہو، یا پوری توجہ اللہ تعالیٰ کی طرف نہ ہو، تو وہ عمل بڑا ہو کر بھی چھوٹا ہو جاتا ہے. بڑی تفصیل سے کل ہم نے اس نقطے پر بات کی. کل ہی میں نے یہ بات بھی آپ کے سامنے ذکر کی تھی کہ ہماری اپنی نیکیوں کا ہماری نیتوں سے اس حیثیت سے بھی تعلق ہے کہ ہماری نیت ہمارے اپنی عادتوں کو، یعنی ہمارے اپنے معاملات، ہمارے اپنے روز کے جو کام ہیں، ان کاموں کو بھی عبادت میں بدل دیتی ہے. اور آج ہم اسی بات کو ذرا تفصیل کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کریں گے. دیکھیں، اسلامی شریعت کی یہ انتہائی غیر معمولی خصوصیت ہے. آپ دیکھیں گے دوسرے جتنے مذاہب ہیں، جتنے ادیان ہیں، ان کے پاس ایک تصور ہے عبادت، چاہے وہ غلط معبود کی کر رہے ہوں، غیر اللہ کی عبادت کر رہے ہوں، مذہب کے نام پہ جس چیز کو اپناتے ہیں وہ محرف ہو، تحریف شدہ ہو، بنی بنائی باتیں ہوں، کچھ بھی ہو، لیکن آپ ایک چیز دیکھیں گے، ان کی نظر میں ان کا جو عبادت کا جو باب ہے، عبادت کا جو معاملہ ہے، بس وہیں تک ان کو اجر کی یا ثواب کی امید ہے. باقی ان کے روز مرہ کے جو معاملات ہیں، ان کی اپنی زندگی کے مسائل ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ہماری اپنی زندگی ہے، ہماری لائف ہے، ہم اپنی مرضی سے جیتے ہیں. اسی لیے بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ مذہب کا تعلق جو ہے مندر سے ہے، گرجا گھر سے ہے، فلاں سے ہے. باقی مارکیٹ کا جو معاملہ ہے، مارکیٹ ہم اپنے حساب سے چلتے ہیں. زیادہ سے زیادہ وہاں انسانیت کے نام پر لوگوں کو نقصان پہنچانے سے بچنا، لوگوں کا بھلا چاہنے والی عام باتیں لوگوں کے اندر آپ کو مل سکتی ہیں. لیکن اسلامی شریعت کی خوبی یہ ہے، غیر معمولی خوبی یہ ہے کہ اسلام آپ کو ایک چیز سکھاتا ہے، وہ یہ کہ ایک تو کچھ عبادتیں ہیں جو آپ اللہ تعالیٰ کے لیے کرتے ہیں، وہ تو ثواب کے کام ہیں، وہ سب جانتے ہیں، لیکن اسلام یہ بتاتا ہے کہ آپ کے جو روزانہ کے جو معمولات ہیں، جو آپ کے صبح و شام کے مسائل ہیں، آپ کا کھانا، آپ کا پینا، آپ کا استنجا کے لیے جانا، آپ کا سونا، آپ کا جاگنا، اور آپ کا اپنے گھر کے اندر سے باہر، باہر سے اندر، اتنا ہی نہیں آپ کے اپنے جن سے بھی معاملات ہیں، سارے اپنے متعلق جو آپ کے معاملات ہیں، یہ سارے کے سارے معاملات عبادت میں بدل جا سکتے ہیں، بدلے جا سکتے ہیں. یہ سارے کے سارے آپ کی ضرورت بھی پورا کرتے ہیں، لیکن ساتھ میں یہ عبادت کے درجے پر بھی پہنچ سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ آپ نیت صحیح رکھیں.
یہ اسلامی شریعت کی خصوصیت ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا مجھ پر اور آپ پر بہت بڑا انعام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے معاملات کو، ہمارے مسائل کو بھی عبادت کا ایک باب، عبادت کا ایک میدان بنا کر ہمارے سامنے نیکیاں کمانے کا، یہ نیکیوں کو بڑھانے کا اللہ تعالیٰ نے بڑا اچھا موقع رکھا ہے. سوال یہ ہے کہ ہمارے اپنی عادات کیسے ہماری اپنی عبادتوں میں بدل سکتے ہیں؟ کیا نیت ہونی چاہیے؟ کیسی نیت سے ہمارے اپنے اعمال جو ہیں وہ عبادتوں میں بدل سکتے ہیں؟ تو اس کے جواب میں اہل علم نے لکھا ہے کہ آدمی جو معاملات کرتا ہے انہیں صرف معاملات نہ سمجھے، بلکہ ان کے اندر اللہ تعالیٰ کی بندگی کی راہ تلاش کرے. ان معاملات کو صرف اپنے ذاتی معاملات نہ سمجھ کر اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے معاملات بھی تصور کرے. کیسے؟ دیکھیے، وہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ روزی روٹی کمانے کے لیے جاتے ہیں، آپ روزی روٹی کمانے کے لیے جاتے ہیں. روزانہ ہم صبح اٹھتے ہی ہیں، لوگ بازار کی طرف جاتے ہیں، کوئی نوکری کرنے جاتا ہے، کوئی کہیں جاتا ہے، روزی روٹی کمانے جاتا ہے. آپ اگر یہ سوچیں گے مجھے کانا ہے، نہیں کماؤں گا تو میں پیٹ کیسے بھروں گا، غلط نہیں ہے، صحیح ہے، لیکن یہ آپ نے اپنی دنیا کے لیے سوچا ہے. لیکن وہیں آپ اگر یہ سوچ کر نکلیں کہ محنت کر کے کمانے کا حکم اللہ نے مجھے دیا ہے، میں محنت کر کے کماؤں گا، اللہ تعالیٰ نے مجھے حلال کھانے کا حکم دیا، میں حلال کماؤں گا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے اپنی بیوی بچے، میرے والدین، میرے اپنی جو کفالت میں ذمہ داری میں ہیں ان کو کھلانے پلانے کا حکم دیا، میں ان کو کھلاؤں گا پلاؤں گا، اللہ تعالیٰ نے مجھے میری اپنے کاروبار کے اندر سچ بولنے کا حکم دیا ہے، میں سچ بولوں گا، جھوٹ بولنے سے منع کیا ہے، میں رکوں گا، میں سامنے والے کے حق میں بھی کوشش کروں گا بہتر سے بہتر چیز دوں، میں کماؤں گا لیکن سامنے والے کو بھی اچھی چیز دوں گا. قدم قدم پر اگر آپ اسلامی شریعت کی جو ہدایات ہیں اگر ان کا خیال رکھتے ہیں تو یہ آپ کا کمانا کمانا بھی ہو جائے گا، یہ آپ کی عبادت بھی بن جائے گی، یہ آپ کی عبادت بھی بن جائے گی. ہمارے اور آپ کے روزانہ کے کام ہیں، جیسے کھانا ہے، پینا ہے، آپ کھاتے پیتے ہیں، سب کھاتے پیتے ہیں. کیوں کھاتے ہیں؟ بھوک لگتی ہے، زندہ رہنے کے لیے پیٹ میں نوالا ضروری ہے، پانی ضروری ہے. آدمی کھا لے پی لے ختم کر دے، کھانا پینا ہوا، کچھ نہیں ہوا. لیکن اگر آدمی یہ نیت کر لے میں کھاؤں گا اس لیے کہ میرے پیٹ کا بھی مجھ پر حق ہے، میرے جسم کا بھی حق ہے، میں کھاؤں گا، یہ کھا پی کر میں ایک تو حلال کھاؤں گا اور اس کے ذریعے جو طاقت مجھے ملے گی میں حد المقدور کوشش کروں گا کہ اسے صرف اللہ کی بندگی میں استعمال کروں، اللہ کی نافرمانی میں استعمال نہ کروں. پھر اس کے بعد جو آداب ہیں، جو دعائیں ہیں، دائنے ہاتھ سے کھاؤں گا، بیٹھ کر کھاؤں گا، بسم اللہ بول کر کھاؤں گا، کھانے کے بعد میں دعا پڑھوں گا. یہ جو اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ مسائل جوڑ دیے ہیں، جو آداب جوڑ دیے ہیں، آدمی کھانے پینے کا ایک صحیح مقصد متعین کرے اور ان آداب کا خیال رکھے. آپ کا کھانا پینا عبادت. استنجا تک آدمی جاتا ہے، آدمی یہ سوچے مجھے استنجا کرنے کی ضرورت ہے، انسان کو جانا مجبوری ہے انسان کی، لیکن آدمی سوچے میں استنجا کے لیے جاؤں گا تو سب سے پہلے اپنے پردے کا خیال کروں گا، بے دھڑک ننگ دھڑنگ کہیں بھی قضائے حاجت نہیں کروں گا، مناسب جگہ تلاش کروں گا، اور پھر استنجا کرتے وقت خیال رکھوں گا کہ پیشاب کے چھینٹے نہ اڑنے پائیں، بیٹھ کر استنجا کروں گا. میں بیت الخلاء میں بائیں پیر سے داخل ہوں گا، دائیں پیر پہلے نکالوں گا باہر، اور بیٹھنے کا طریقہ اللہ کے نبی نے جو بتایا ہے، ایک پیر کی طرف جھک کر، یہ بائیں پیر پر زیادہ اعتماد کر کے بیٹھنا، یہ ایسی بیٹھک بیٹھوں گا. استنجا میں اپنا بایاں ہاتھ استعمال کروں گا، دانا ہاتھ استعمال نہیں کروں گا. یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور دعائیں جو سکھلائی ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی جو تعلیمات جن کو لوگ چھوٹا سمجھتے ہیں، ان کی اگر آپ پابندی کریں گے تو یہی آپ کے آداب، آپ کے معاملات کو آپ کی عبادت بنا دیں گے. یہ بڑی اہم بات ہے، اسلامی شریعت کا ایک بڑا ہی اہم میدان ہے. ادب، ادب اسلامی کہتے ہیں، یعنی اسلامی آداب، کسی کام کو کرنے میں کن باتوں کی رعایت کرنی چاہیے. ان آداب کا سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ یہ آپ کی عادات کو عبادات میں بدلنے والے آداب ہیں، آدمی ان کا خیال رکھے. یہ اسلامی شریعت کی تعلیم ہے، بڑی اہم تعلیم ہے کہ آدمی کوئی بھی کام کرے تو اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کی امید رکھے. اب چاہے آدمی یہ نیت کرے کہ میں اللہ تعالیٰ کے پاس اللہ کی بندگی کر رہا ہوں، اللہ کا حکم ہے اس لیے کر رہا ہوں، یا آدمی کہے ایسا شریعت اسلامیہ کا حکم ہے میں اس لیے کر رہا ہوں، آدمی کہے مجھے اس پر ثواب چاہیے،
جو بھی نیت رکھے اس کام کو اگر اپنے دین سے جوڑ لیتا ہے، اللہ تعالیٰ کے احکام سے جوڑ لیتا ہے، تو یہ ہمارے اپنے روز کے معاملات، یہ معاملات ہونے کے ساتھ ساتھ یہ ہماری عبادات میں بھی بدل جاتی ہیں۔ اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے عبادت کی تعریف کی، یعنی عبادت کا تعارف کراتے ہوئے کہا کہ اسم جامع لکل ما یحبه اللہ ویرضاه من الاقوال والافعال الظاہرہ والباطنہ۔ کہتے ہیں عبادت ایک ایسا جامع لفظ ہے جو انسان کی ان تمام باتوں کو اور کاموں کو، چاہے ان کا تعلق انسان کے اندرون باطن سے ہو یا انسان کے ظاہر سے ہو، وہ تمام باتیں، وہ تمام کام جو انسان اپنے ظاہر و باطن میں اختیار کرتا ہے، اگر ان کاموں کو اللہ تعالیٰ کی مرضی اور پسند کے مطابق کرے تو یہی عبادت ہے۔ یہ میری اور آپ کی زندگی میں بہت بڑا موقع ہے۔ سبحان اللہ، بہت سارے بھائی یہ شکایت کرتے نظر آتے ہیں، وہ شکایت اپنی جگہ بجا ہے، کہتے ہیں ہماری زندگی میں عبادتوں کی بڑی کمی ہے، اکثر شکایت کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں، آپ نے بھی سنا ہوگا اور آپ اور میں محسوس کرتے ہیں کہ ہماری زندگی میں عبادتوں کی بڑی کمی ہے۔ یہ سچ ہے، جو خالص عبادت ہے جس کا تعلق صرف اللہ کی بندگی سے ہے، ہمارے معاملات سے لینا دینا نہیں، اس میں کمی ہے۔ لیکن اس کمی کو پورا کرنے کے ساتھ ساتھ ایک بڑا میدان یہ ہے کہ ہم اور آپ اپنی عادات کو عبادات میں بدلنے کی کوشش کریں، اپنی عبادت، اپنے معاملات کو عبادتوں میں بدلنے کی کوشش کریں۔ سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک حدیث روایت کی ہے، دیلمی نے اپنی کتاب میں اس کو روایت کیا ہے، شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا اجر الا ان حسبہ ولا عمل الا بنیہ، کہتے ہیں کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہوتا مگر نیت کے ذریعے ہی، یعنی آدمی عمل کر رہا ہے تو نیت کے ساتھ عمل ہوگا تبھی، یعنی ارادہ کرے باقاعدہ اللہ کی بندگی کا تو پھر جو ہوتا ہے، اور اسی طرح بندے کو اجر اسی وقت ملتا ہے جب بند اللہ تعالیٰ کے پاس اجر و ثواب کی امید رکھے، اجر کی طلب رکھے۔ آپ اور میں اپنے معاملات میں اللہ تعالیٰ کی شریعت کی پابندی کریں اور یہ اللہ سے امید رکھیں کہ میرے یہ معاملات بھی ہیں، اس پر اللہ تعالیٰ مجھے اجر بھی دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو مجھ کو اجر دیں گے۔ سبحان اللہ، نیکیاں کمانے کا جو باب ہے، جیسے کہ میں نے کہا اس پورے مہینے میں ہم لوگ نیکی کے احکام اور مسائل سیکھ رہے ہیں، ان احکام میں سے یہ حکم انتہائی غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں ہم اور آپ اپنے معاملات کو عبادات بنانے کی کوشش کریں، اور اس کا طریقہ یہی ہے کہ احتساب ہو، یعنی اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کی امید رکھ کر آپ کام کریں، ہر کام اچھا کریں، صحیح ڈھنگ سے کریں، صحیح طریقے سے کریں، اسلامی شریعت کے مطابق کریں، اسلامی آداب کا خیال رکھیں، لیکن آداب کے خیال رکھنے کے ساتھ اپنی ضرورت کو ضرورت سمجھنے کے ساتھ ساتھ اللہ کے پاس اجر کی امید رکھیں۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بیان فرمائی، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذا انفق الرجل على اهله وهو يحتسبها فهو له صدقہ، آدمی جب اپنے گھر والوں پہ خرچ کرتا ہے، یہ خرچ کرنا سماجی ضرورت ہے، لوگ مانتے ہیں کہ ہاں گھر کے مرد کو ذمہ داری ہے کہ وہ گھر کی عورتوں پر، گھر کے بچوں پر خرچ کرے، یہ سماجی ضرورت بھی ہے، اور آدمی محبت کے جذبے سے بھی کرتا ہے کہ یہ میرے اپنے والدین ہوں، اولاد ہوں، بیوی ہو، بچے ہوں، دائیں ہوں، بائیں ہوں، جو بھی میرے اپنے، میں ان پہ خرچ کر رہا ہوں، محبت کا جذبہ بھی ہے۔ لیکن وہی اللہ کے نبی نے کہا وہو یحتسبوہا، اگر وہ ساتھ میں اللہ تعالیٰ سے اجر کی بھی امید رکھتا ہے، وہ آپ کا خرچ کرنا بھی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کمانے کا ذریعہ بھی ہے۔ صحیح بخاری و مسلم کی یہ روایت ہے، اور یہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی روایت کی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ اگر تم کسی پر بھی خرچ کرتے ہو اپنے گھر والوں میں سے، لیکن خرچ کرتے ہوئے تبتغی بہا وجہ اللہ، اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی چاہتے ہو، میں ان کو کھلا رہا ہوں، ان کا حق ادا کر رہا ہوں، ان کی ضرورت پوری کر رہا ہوں، ان سے محبت کا ثبوت بھی دے رہا ہوں، ان کے تئیں اپنی ذمہ داری بھی ادا کر رہا ہوں، لیکن ساتھ میں اللہ تعالیٰ کی رضا مندی بھی چاہتا ہوں،
اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر کی امید بھی رکھتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ تمہارا خرچ کرنا صدقہ ہوگا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حتی الذی تضع فی امرأتک, حتیٰ کہ وہ لقمہ جو تم اپنی بیوی کے منہ میں رکھتے ہو. آدمی محبت میں اگر آپ اٹھا کر لقمہ اپنی بیوی کے منہ میں رکھے تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اس پر بھی تمہیں اجر ملے گا اگر اللہ کے پاس اجر کی امید رکھو. یہ ہماری اور آپ کی دنیا داری ہے, یہ ہماری اپنی محبت ایک دوسرے کی ضرورت ہے. لیکن اگر اللہ کے پاس اجر کی امید بھی رکھو کہ بیوی سے محبت کرنا, بیوی کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنا, یہ بھی اسلام کا حکم ہے اور میں اس کو نبھاؤں گا اور میں اس ضرورت کو ناجائز طریقے سے پورا نہیں کروں گا, اس پر بھی اجر ملے گا. یہی بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے ایک مرتبہ کہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صدقے کی مختلف شکلیں اللہ کے نبی بتا رہے تھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وفی بضع احدکم صدقہ, تم میں سے ہر آدمی کا جو عضو خاص ہے یعنی اپنی بیوی سے تعلق جو قائم کرتے ہو اس پر بھی تمہیں اجر ملے گا. صحابہ کو بڑا تعجب ہوا. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی اگر ہم میں سے کوئی آدمی اپنی ضرورت پوری کر رہا ہے اس میں کیا بات ہے, اس میں تو کوئی چیز ہے نہیں, اس میں کسی اور کا تو بھلا ہونے کا ہے نہیں, میں تو خالص اپنی ضرورت پوری کر رہا ہوں تو کیا اس پر بھی مجھے اجر ملے گا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کا مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ بتاؤ اگر یہی ضرورت اس نے حرام طریقے سے پوری کی ہوتی تو اس کو گناہ ملتا کہ نہیں ملتا؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ہاں. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ جب اسے حرام سے نہ کر کے حلال سے کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جانتا ہے کہ یہ ناجائز اور حرام ہے, اگر میں یہ کروں گا تو مجھے گناہ ملے گا, اسی لیے حرام کو چھوڑ کر حلال اختیار کر رہا ہے. یہ اللہ کی بندگی ہے. ایک ہی ضرورت غلط طریقے سے بھی پوری کر سکتا تھا, صحیح طریقے سے بھی کر سکتا تھا, لیکن اس نے کیوں صحیح طریقہ اپنایا؟ اللہ سے ڈر کر غلط راستے کو چھوڑا, صحیح راستہ اپنایا ہے تو اللہ سے ڈر کر اس نے جو صحیح راستہ اختیار کیا کہ اپنی ضرورت بھی پوری کرتا اسے اجر ملے گا. سبحان اللہ. اسی لیے یاد رکھیں کہ ہمارے آپ کے روز کے جو معاملات ہیں ان معاملات کو بھی صحیح نیت کے ذریعے, ان عادات کو بھی صحیح نیت کے ذریعے عبادات میں ہم اور آپ بدل سکتے ہیں. صحیح بخاری و مسلم ہی کی ایک اور روایت آپ کے سامنے ذکر کروں. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان دونوں کی ملاقات یمن میں ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کی طرف گورنر بنا کر بھیجا تھا, تو وہاں جا کر جب پہنچے تو ان دونوں کے درمیان کئی مسائل پہ گفتگو ہوئی, حضرت معاذ اور حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان. گفتگو کے دوران ایک مسئلہ یہ بھی آیا, دونوں نے آپس میں بات کی کہ بھئی رات میں کتنی عبادت آپ کرتے ہیں. بات بات میں نکل گئی بات کہ آپ رات میں کتنی عبادت کرتے ہیں. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی عبادت کا تذکرہ کیا اور غالباً انہوں نے کافی لمبی چوڑی عبادت کا تذکرہ کیا. حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات کہی کہ اما انا, بھئی میرا معاملہ یہ ہے کہ میں سوتا بھی ہوں اور نماز پڑھتا بھی ہوں, دونوں کرتا ہوں. ایسا نہیں کہ میں صرف نماز پڑھتا ہوں پوری رات رات بھر نماز میں لگا رہتا ہوں, نہیں, میں سوتا بھی ہوں اور میں نماز بھی پڑھتا ہوں. اور اس کے بعد جو بات کہی وہ بڑی اہم ہے, کہا وَأَحْتَسِبُ فِي نَوْمَتِي كَمَا أَحْتَسِبُ فِي قَوْمَتِي, میں اپنے سونے میں بھی اللہ تعالیٰ سے اتنے ہی اجر کا طلبگار ہوتا ہوں جیسے میں اپنے نماز پڑھنے کے اندر اللہ تعالیٰ سے اجر کا طلبگار ہوتا ہوں. یعنی حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مطابق میں جب سوتا ہوں تو تب بھی مجھے اللہ تعالیٰ سے اجر کی امید ہوتی ہے, جیسے میں عبادت کے لیے کھڑا ہوتا ہوں تو مجھے اللہ تعالیٰ سے اجر کی امید ہوتی ہے. کھڑا ہوتا ہوں عبادت کرتا ہوں اجر کی امید, یہ تو سمجھ میں آنے والی بات ہے, سوتے ہوئے بھی میں اللہ تعالیٰ سے اجر کی عبادت اجر کی امید رکھتا ہوں, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اپنے سونے کو بھی عبادت سمجھتے ہیں. وہ کیسے؟ اسی طریقے سے کہ آدمی یہ سوچے کہ سو کر میرے جسم کو آرام دینا, میرے جسم کو اس کی ضرورت کے مطابق آرام دینا اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہے. ولی جسدی کا علی کا حق, تمہارے جسم کا بھی تم پر حق ہے, اللہ کے حکم کے مطابق میرے جسم کو آرام دیتا ہوں, اور آج اگر میں نیند اچھی کر کے اٹھوں گا تو پھر عبادت میں نشاط رہے گا, چستی رہے گی, کل میری اس پر جو ذمہ داریاں ان ذمہ داریوں کو ادا کرنے میں آسانی ہوگی. یہ جو ساری نیتیں ہیں, سوتے وقت اگر آدمی یہ نیت رکھے اور ساتھ میں جو آداب اسلام نے سکھائے ہیں سونے کے جاگنے کے, ان آداب کی اگر آدمی پابندی کرے تو سونا بھی آدمی کا عبادت میں بدل جائے.
یہ بڑی ہی غیر معمولی تعلیم ہے اور اسلامی شریعت کا غیر معمولی تحفہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کہ ہماری اور آپ کی عبادتیں عادتیں عبادتوں میں بدل دی جائیں۔ ایک اور واقعہ ذکر کر کے بات کو آج میں مختصر کرنا چاہوں گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مسئلہ یہ پیش آیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی کے گھر میں ایک حادثہ یہ پیش آیا کہ ان کا بچہ انتقال کر گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دور تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہلا بھیجا کہ بچے کا انتقال ہو گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فلتصبر ولتحتسب، اللہ کے نبی نے حکم دیا کہ جاؤ جا کر خبر دو کہ صبر کرے اور اس اپنے اس صبر پر اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کی امید رکھے۔ آپ یہ بات جانتے ہیں کہ مصیبت جب آدمی پر آتی ہے کچھ نہیں کر سکتا، اور مصیبت پر آدمی جتنا چلائے گا مصیبت اتنی ہی بڑی ہوتی جائے گی۔ مصیبت کے اثر کو گھٹانے کا، مصیبت کے نقصان کو گھٹانے کا سب سے کامیاب راستہ یہ ہے کہ آدمی مصیبت پر صبر کرنا سیکھ لے، مصیبت پر صبر کرنا سیکھ لے۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے پہلا حکم دیا فلتصبر، اس کو کہو کہ وہ صبر کر لے، صبر کرے، اس لیے کہ یہی مصیبت کا سامنا کرنے کا سب سے اچھا راستہ یہی ہے کہ اس پر صبر کرنے والے آپ ہو جائیں۔ لیکن اگلی بات اللہ کے نبی نے کہا ولتحتسب، اپنے اس صبر پر اللہ تعالیٰ کے پاس اجر کی امید بھی رکھے، اس لیے کہ اس صبر سے مصیبت پہ قابو بھی پاتے ہیں اور اسی صبر کے ذریعے ہم اللہ کے پاس اجر کی امید بھی رکھتے ہیں۔ آپ زندگی کا کوئی معاملہ، کھانا ہو، پینا ہو، قضاء حاجت ہو، آپ کی تجارت ہو، آپ کی لڑائی جھگڑے ہو، آپ کے اپنے گھر بار کے لوگوں کے ساتھ معاملات، زندگی کے ہر معاملے کو عبادت میں بدل سکتے ہیں اگر آپ اسے اسلامی آداب، اسلامی شریعت کے احکام کے مطابق گزاریں اور یہ سوچ کر گزاریں کہ یہ اللہ کی بندگی میں کر رہا ہوں، اللہ کے حکم کو میں پورا کر رہا ہوں۔ اس نیت کے ساتھ اگر کریں گے تو کیا ہوگا، ہماری اپنی نیت ہماری اپنی عادتوں کو عبادتوں میں بدل دے گی۔ یہ اسلامی شریعت کی غیر معمولی تعلیم ہے اور اس سے جڑے ہوئے کچھ اور مسائل باقی ہیں۔ چونکہ آج وقت کافی ہو گیا ہے اس لیے میں درس کو آج یہیں روک لیتا ہوں، کل انشاءاللہ اسی عنوان کو ہم لوگ مکمل کریں گے، کچھ اور مثالوں کے ذریعے اس مسئلے کو سمجھیں گے کہ ہم کیسے ایسے ہاتھ آنے والے موقعوں کو گوا دیتے ہیں۔ یعنی یہ موقع ہے کہ قدم قدم پہ عبادت ہو رہی ہے، ہم جو کر رہے ہیں جو کہہ رہے ہیں وہ عبادت ہو رہی ہے، لیکن کیسے ہم اور آپ اس کو ضائع کر لیتے ہیں، اس پر بھی انشاءاللہ کل ہم لوگ گفتگو کریں گے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو وہ صحیح نیت نصیب فرمائے جو ہماری عبادتوں کو عادتوں، ہماری عادتوں کو عبادتوں میں بدل دیں اور ہمارے اپنے اعمال کو اللہ تعالیٰ نیکیوں میں بدل دیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔